बिस्मिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह से हम फ़िक़्ह तफ़सीर कोर्स कर रहे हैं। अब तक के लेक्चर्स में सूरह बक़रा की 205 आयात तर्जुमा और तफ़सीर के साथ मुकम्मल कर चुके हैं। आज के लेक्चर में हम नेक्स्ट आयात को सीखेंगे। स्टार्ट करते हैं हम अपने आज के लेक्चर को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान नहायत रहम वाला है। व इज़ा क़ीला लहुत्तक़िल्लाह अख़ज़तहुल इज़्ज़तु बिल इस्मि फ़हस्बुहु जहन्नम व लबिअसल मिहाद। तर्जुमा, और जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह का खौफ करो तो नख़ुवत उसको गुनाह पर और आमादा कर देती है, चुनाचे ऐसे शख्स को जहन्नुम काफ़ी है। वलबिअसल मिहाद, और वो बुरी जगह है ठहरने के लिए। तफसीर उस्मानी, यह हाल मुनाफिक का ज़ाहिर में खुशामद करे और अल्लाह को गवाह करे कि मैं सच्चा हूँ और मेरे दिल में इस्लाम की मोहब्बत और झगड़े के वक़्त कमी ना करे, और काबू पाए तो लूट मार मचा दे और मना करने से उसको ज़्यादा ज़िद चढ़े और गुनाह में तरक्की करे। कहते हैं कि एक शख्स अखनस बिन शुरैक था जो मुनाफिक फसी और बलीग जब आपकी खिदमत में आता तो गायत इखलास और मोहब्बत इस्लाम ज़ाहिर करता, और जब चला जाता तो किसी की खेती जला देता, किसी के जानवर के पैर काट डालता। इस पर मुनाफिकीन की बुराई में ये आयत नाजिल हुई। इसके बाद फिर नेक्स्ट अगली आयत है, व मिनन नासि मन यशरी नफ्सहु इब्तिग़ाअ मरज़ातिल्लाहि वल्लाहु रऊफ़ुम बिल इबाद। तर्जुमा, और व मिनन नासि, और दूसरी तरफ लोगों में वो शख्स भी है जो अल्लाह की खुशनुदी की खातिर, अल्लाह की रज़ा हासिल करने की खातिर अपनी जान का सौदा कर लेता है, और अल्लाह ऐसे बंदों पर बड़ा मेहरबान है। तफसीर आसान कुरान, ये उन सहाबा का ज़िक्र है जिन्होंने अपनी जान इस्लाम के मकासद के लिए खपा रखी थी। ऐसे कई सहाबा के वाक़यात मुफस्सिरीन ने ज़िक्र किए। तफसीर उस्मानी, पहली आयत में इस मुनाफिक का ज़िक्र था जो दीन के बदले दुनिया लेता था। इसके मुकाबले में अब इस आयत में इस मुखलिस कामिलुल ईमान का ज़िक्र है जो दुनिया और जान और माल को तलब दीन में सरफ करता है। कहते हैं हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हिजरत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आते थे। रास्ते में मुशरिकीन ने उनको घेर लिया। सुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि मैं अपना घर और तमाम माल तुमको इस शर्त पर देता हूँ कि मुझको मदीना जाने दो और हिजरत से ना रोको। इस पर वो राज़ी हो गए और सुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में चले गए। इस पर यह आयत मुखलिसीन की तारीफ़ में नाजिल हुई। इसकी कितनी बड़ी रहमत है, अपने बंदों को तौफीक दी जो उसकी खुशी में अपनी जान और माल हाजिर कर देते हैं, और नीज़ हर एक की जान और माल तो अल्लाह ताला की मिलक है, फिर जन्नत के बदले उसको ख़रीदना ये महज उसका एहसान है। इसके बाद नेक्स्ट आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतानी इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। तर्जुमा, ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो, यकीन जानो वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। तफसीर उस्मानी, पहली आयत में मोमिन मुखलिस की मदह फरमाई थी जिससे निफाक का इब्ताल मंजूर था। अब फरमाते हैं कि इस्लाम को पूरा पूरा कबूल करो, यानी ज़ाहिर और बातिन और अकीदा और अमल में सिर्फ अहकाम इस्लाम का इत्तिबा करो। ये ना हो कि अपनी अकल या किसी दूसरे के कहने से कोई हुक्म तस्लीम कर लो या कोई अमल करने लगो। बस इससे बिद्दत का कला कमा मकसूद है, क्योंकि बिद्दत की हकीकत ये है किसी अकीदा या किसी अमल को किसी वजह से मुस्तहसन समझकर अपनी तरफ से दीन में शुमार कर लिया जाए।
مثلاً نماز اور روزہ جو کہ افضل عبادات ہیں، اگر بغیر حکم شریعت کوئی اپنی طرف سے مقرر کرنے لگے، جیسے عید کے دن عیدگاہ میں نوافل کا پڑھنا یا ہزارہ روزہ رکھنا، یہ بدعت ہوگا۔ خلاصہ ان آیات کا یہ ہوا کہ اخلاص کے ساتھ ایمان لاؤ اور بدعات سے بچتے رہو۔ چند حضرات یہود سے مشرف اسلام ہوئے، مگر احکام اسلام کے ساتھ احکام تورات کی بھی رعایت کرنا چاہتے تھے۔ مثلاً ہفتے کے دن کو معظم سمجھنا اور اونٹ کے گوشت اور دودھ کو حرام ماننا اور تورات کی تلاوت کرنا، اس پر یہ آیت نازل ہوئی جس سے بدعت کا انسداد کامل فرمایا گیا کہ اپنے وسوسہ سے بے اصل چیزوں کو تمہارے لیے دل نشین کر دیتا ہے اور دین میں بدعات کو شامل کر کے تمہارے دین کو خراب کر دیتا ہے اور تم اس کو پسند کرتے ہو۔ اس کے بعد پھر نیکسٹ آیت ہے فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ ترجمہ، پھر جو روشن دلائل تمہارے پاس آ چکے، اگر تم ان کے بعد بھی راہ راست سے پھسل گئے تو یاد رکھو اللہ اقتدار میں بھی کامل ہے، حکمت میں بھی کامل ہے۔ تفسیر آسان قرآن۔ ان دو صفتوں کو ساتھ ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے چونکہ اس کا اقتدار کامل ہے، اس لیے وہ کسی وقت بھی تمہاری بدعملی کی سزا دے سکتا ہے، لیکن چونکہ اس کی حکمت بھی کامل ہے، اس لیے وہی اپنی حکمت سے یہ طے کرتا ہے کہ اس کو کب اور کتنی سزا دینی ہے۔ لہٰذا اگر ایسے کافر فوری طور سے عذاب میں پکڑے نہیں جا رہے تو اس سے یہ سمجھ بیٹھنا حماقت ہے کہ وہ سزا سے ہمیشہ کے لیے بچ گئے۔ تفسیر عثمانی، یعنی شریعت محمدی کے صاف احکام معلوم کرنے کے بعد بھی اگر کوئی اس پر قائم نہ ہو بلکہ دوسری طرف بھی نظر رکھے تو خوب سمجھ لو اللہ تعالیٰ سب پر غالب ہے، جس کو چاہے سزا دے، کوئی اس کے عذاب کو روک نہیں سکتا، بڑا حکمت والا ہے، جو کرتا ہے حق اور مصلحت کے مطابق کرتا ہے، خواہ عذاب دے یا کچھ ڈھیل دے، یعنی نہ جلد باز ہے، نہ بھولنے والا، نہ خلاف انصاف اور غیر مناسب امر کرنے والا۔ اس کے بعد نیکسٹ آیت ہے جو کہ ہمارے لیکچر کی لاسٹ آیت ہے هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا أَنْ يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِّنَ الْغَمَامِ وَالْمَلَائِكَةُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ۔ ترجمہ، یہ کفار ایمان لانے کے لیے اس کے سوا کس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ خود بادل کے سائبانوں میں ان کے سامنے موجود ہو اور فرشتے بھی اس کے ساتھ ہوں اور سارا معاملہ ابھی فیصلہ کر دیا جائے، حالانکہ آخرکار سارے معاملات اللہ ہی کی طرف لوٹ کر رہیں گے۔ تفسیر آسان قرآن۔ مختلف کفار اور خاص طور پر یہود مدینہ اس قسم کے مطالبات کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ براہ راست ہمیں نظر آ کر ہمیں ایمان لانے کا حکم کیوں نہیں دیتا؟ یہ آیت اس قسم کے مطالبات کا جواب دے رہی ہے اور وہ یہ ہے کہ یہ دنیا آزمائش کے لیے بنائی گئی ہے کہ انسان اپنی عقل استعمال کرے اور کائنات میں پھیلے ہوئے واضح دلائل کی روشنی میں اللہ کی توحید اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے۔ اسی لیے اس آزمائش میں اصل قیمت ایمان بالغیب کی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ براہ راست نظر آ جائیں تو آزمائش کیا ہوئی؟ اور اللہ تعالیٰ کی سنت طریقہ یہ ہے کہ جب غیب کی چیزیں انسان کو آنکھوں سے نظر آ جائیں تو پھر ایمان معتبر نہیں ہوتا، اور ایسا اسی وقت ہوگا جب یہ کائنات ختم کر کے سزا اور جزا کا مرحلہ آ جائے گا۔ تفسیر عثمانی، یعنی جو لوگ اللہ تعالیٰ کے صاف احکام کے بعد بھی اپنی کجروی سے باز نہیں آتے تو ان کو رسول اور قرآن پر تو یقین اور اعتماد نہ ہوا، اب صرف اس کی کسر ہے کہ خدائے پاک خود اور اس کے فرشتے ان پر آئیں اور جزا سزا کا قصہ جو قیامت کو ہونے والا ہے آج ہی فیصلہ کیا جائے۔ پس آخرکار سب امور، حساب اور عذاب وغیرہ کا مرجع اللہ ہی کی طرف ہے، تمام حکم اسی کے حضور صادر ہوں گے، اس میں کوئی تردد کی بات نہیں، گھبراتے کیوں ہو۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنے آج کے لیکچر کو کمپلیٹ کریں گے اور میں آپ سے اجازت چاہوں گی، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ اگلی ویڈیو میں، اگلے لیکچر میں، اگلی آیات کے ساتھ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔